ممنوعہ فنڈنگ میں ان کو ان کے خلاف فیصلہ آتا ہے تو جس جماعت کے بھی خلاف آتا ہے. السلام علیکم دوستو, آپ کو اب تک کی سب سے بڑی خبر سے آگاہ کرتے چلیں. دوستو, الیکشن کمیشن کا پی ٹی آئی کی فنڈنگ کے حوالے سے فیصلہ سنانے کے بعد روسی صدر پیوٹن کا عمران خان کے حوالے سے بڑا بیان سامنے آ گیا ہے. آپ کو بیان دکھانے سے پہلے یہ بھی بتا دیں کہ الیکشن کمیشن نے چوروں کے ساتھ مل کر تاریخ کا بدترین فیصلہ کر دیا ہے, جس کے بعد الیکشن کمیشن کے دفتر کے باہر ہنگامی صورتحال سے نپٹنے کے لیے پولیس کی بھاری نفری تعینات کر دی گئی ہے. ذرائع کے مطابق عمران خان کے اوپر جھوٹی فنڈنگ ثابت کرنے کی بھرپور کوشش کی گئی ہے, جس کے بعد روسی صدر پیوٹن نے اس حوالے سے بڑا بیان دے دیا ہے. روسی صدر پیوٹن نے کہا کہ عمران خان جیسے عظیم لیڈر پر الزام لگانا سراسر غلط ہے, اس حوالے سے پاکستان کے اداروں کو مداخلت کرنی چاہیے. دوستو, اس حوالے سے اپنی رائے کا اظہار کمنٹ سیکشن میں دیں. ویڈیو اچھی لگے تو لائک کریں اور اس چینل کو سبسکرائب کریں.